السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول الناس يقضى عليهم يوم القيامة رجل استشهد فعُتي به فعرفه نعمته فعرفها فقال: فما عملت فيها؟ قال: قاتلت فيك حتى استشهدت. قال: كذبت، ولكنك قاتلت لأن يقال جري. فقد قيل: ثم أمر به فصحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن فأتي به فعرفه نعمه فعرفها. قال: فما عملت فيها؟ قال: تعلمت العلم وعلمته وقرأت فيك القرآن. قال: كذبت، ولكنك تعلمت العلم ليقال إنك عالم، وقرأت القرآن ليقال هو قاري. فقد قيل: ثم أمر به فصحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل وسع الله عليه وعاتاه من مصناف المال كله فأتي به فعرفه نعمه فعرفها. قال: فما عملت فيها؟ قال: ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها إلا أنفقت فيها لك. قال: كذبت، ولكنك فعلت ليقال هو جواد. فقد قيل: ثم أمر به فصحب به على وجهه ثم ألقي في النار. رواه مسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رابعہ حدیث ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور مصنف امام بغوی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو اپنی کتاب مصابیح کے اندر ذکر کیا ہے، اور کتاب العلم کے اندر ذکر کیا ہے ان لوگوں کے نیات کو صحیح کرنے کے لیے، درست کرنے کے لیے جو علم حاصل کرتے ہیں لیکن ان کا مقصد علم شرعی حاصل کرنے کا جو ہے وہ اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی کے لیے نہیں ہے، بلکہ ان کا مقصد یہ ہے کہ وہ اس کے ذریعے مال کمائیں، یا اس کے ذریعے شہرت کمائیں، یا اس کے ذریعے فیم حاصل کریں اور ان کو عالم اور قاری کہا جائے. تو مصنف رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ذکر کر کے لوگوں کو چتاونی، لوگوں کو وارننگ دی ہے کہ لوگوں اپنی نیت کو صحیح کر لو، کیونکہ اگر تم اپنے پرانے اسی نیت پر جو تمہارا مقصد ہے کہ فیم حاصل کرنا، شہرت حاصل کرنا اور اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی کے لیے تم علم شرعی نہیں حاصل کر رہے ہو، تو تمہارا حشر ایسے ہی ہوگا جیسا کہ اس حدیث کے اندر بیان کیا گیا ہے. فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اول الناس یقضى علیہم یوم القیامہ، کہ وہ چند حضرات جن کا سب سے پہلے قیامت کے دن فیصلہ کیا جائے گا، ان میں سے رجل استشہد، ایسا آدمی ہوگا جو شہید کر دیا گیا ہے. قتل فی سبیل اللہ، استشہدائی قتل فی سبیل اللہ، ایسا آدمی جو اللہ رب العالمین کے راستے میں شہید کر دیا گیا، جنگ لڑنے کے لیے گیا، مسلمانوں کے گروہ میں سے تھا، مسلمانوں کی ٹولی میں سے تھا لیکن کفار نے اس کو قتل کر دیا، مسلمانوں نے ظاہری طور پر اس کو شہید کا لقب دیا، شہید کہا لیکن باطن اللہ رب العالمین کو معلوم ہے. تو وہی قتل فی سبیل اللہ، کہ اللہ رب العالمین کے راستے میں قتل کر دیا گیا. فأتی بہ، تو اس آدمی کو لایا جائے گا اللہ رب العالمین کے سامنے، کھڑا کیا جائے گا حساب و کتاب کے لیے. اللہ رب العالمین فعرفہ نعمتہ، اللہ رب العالمین اس کو جو اس کی نعمتیں ہیں جس کو اللہ رب العالمین نے دیا ہے اس کو پہچنوائے گا. اللہ رب العالمین اس کو کہے گا کہ یہ نعمتیں تجھے ملی تھیں، کیا تم اس کو پہچانتے ہو، جانتے ہو؟ فعرفہ نعمتہ فعرفہا، تو اللہ رب العالمین اس کو نعمتہ، اللہ رب العالمین اس کی نعمت کو جو کچھ اس کو دنیا کے اندر عطا کیا تھا اس کو پہچنوائے گا. فعرفہا، تو کیا کرے گا، اس کو پہچان لے گا.
کہ اللہ رب العالمین نے تجھ کو طاقت دی تھی, اللہ رب العالمین تجھ کو شجاع بنایا تھا, اللہ رب العالمین نے تجھ کو فلاں فلاں نعمت سے نوازا تھا, تو نے کیا کیا. تو ایک چیز دیکھنا ہے کہ یہاں نعمت کیا ہے, واحد ہے. اور اس کے بعد جو علماء کے ساتھ عالم کے ساتھ آیا ہے جہاں پر کہا گیا ہے فعرفها نعمها, اور اسی طریقے سے جو صاحب مال کے ساتھ کہا گیا ہے وہاں بھی جمع کا استعمال کر کے کیا گیا ہے لیکن یہاں پر واحد کا. کہتے ہیں کہ کیوں, کہتے لعل الفرق اعتبار الافراد فی الاولى والکثرة فی الاخرتین, کہ جو پہلے میں ہے اس میں افراد اس لیے لایا گیا ہے کہ اس کے اندر یہ کم ہی واقع ہوتا ہے, یعنی کم ہی لوگ ایسے آپ کو ملیں گے جو اللہ جو مسلمانوں کے گروہ میں ہوں گے, اللہ رب العالمین کے لیے لڑائی کر رہے ہوں گے, مشرکین سے قتال کر رہے ہوں گے, کفار سے قتال کر رہے ہوں گے, ان کی نیت ایسی ہوگی. لیکن جو آخری دونوں ہیں عالم اور اصحاب مال, ان میں ایسے لوگ آپ کو بکثرت ملیں گے, اس لیے یہاں پر واحد استعمال کیا گیا ہے اور دونوں کے ساتھ جمع کا استعمال کیا گیا ہے. فعرفها, تو جو نعمتیں اللہ رب العالمین اس کو دی تھی, بتا کہ یہ نعمتیں میں نے تمہیں دی, یہ دی یہ دی, کیا تو وہ بندہ کیا کرے گا, ان تمام نعمتوں کو پہچان لے گا. فقال فما عملت فیها, تو اللہ رب العالمین اس سے کہے گا کہ تم نے ان نعمتوں میں کیا کیا, یعنی ان نعمتوں کو جو تم کو میں نے عطا کی تھی, تم کو میں نے صاحب طاقتور بنایا تھا, میں نے تم کو شجاع اور بہادر بنایا تھا, تم نے ان نعمتوں کو کہاں استعمال کیا, کیا کیا. قال قاتلت فيك حتى استشهدت, کہ میں نے تیرے راستے میں قتال کیا, میں نے تیرے راستے میں کیا کیا, قتال کیا, یہاں تک کہ میں شہید کر دیا گیا, مجھے کفار نے مشرکین نے قتل کر دیا. قال کذبت, تو اللہ رب العالمین کہے گا نہیں تم جھوٹ بول رہے ہو, نہیں تم جھوٹ بول رہے ہو. ولکنک قاتلت لان یقال, بلکہ تم نے مشرکین سے کفار سے قتال اس لیے کی, تم جنگ میں اس لیے شریک ہوئے, اس لیے کہ تم کو کہا جائے جریون, اے فلا بندہ بہادر تھا, جریون اے شجاعن, کہ فلا بندہ بہادر تھا, وہ کسی کو ڈرتا نہیں تھا, تم نے حق کے لیے کلمہ لا الہ الا اللہ کی بلندی کے لیے, اعلاء کلمۃ اللہ کے لیے جنگ نہیں کی, بلکہ اپنی شہرت کے لیے, اپنی فیم کے لیے تم نے قتال کی, تم نے جنگ کی, تاکہ تمہاری شہرت, تمہارے شجاع اور بہادری کا بول بالا لوگوں کے درمیان ہو, اس کا ڈنکا بجے, اس لیے تم نے قتال کی. ثم فقد قیل, اور یہ چیز تم کو مل گئی ہے, یعنی جو تمہارا مقصد تھا, جو تمہارا پرپس تھا کہ تم کو بہادر کہا جائے, لوگ دنیا کے اندر یہ کہہ چکے ہیں فلا بندہ بہت بہادر تھا, وہ لڑتے لڑتے شہید ہو گیا, یہ قتل کر دیا گیا, یہ تمام چیزیں جو تم چاہتے تھے, تمہارا مقصد جو تھا اس کو, تمہارا مقصد, تمہارا غرض تم کو دنیا کے اندر حاصل ہو چکا ہے. ثم امر به, پھر اللہ رب العالمین جو جہنم کا خازن ہوگا, خزنہ جہنم جو ہوگا, اس کو اللہ رب العالمین حکم دے گا کہ اس کو لے کر کے جاؤ. فصحب علی وجهه, پھر وہ بندہ اس بندے کو کھینچتے ہوئے لے جائے جائے گا, یعنی چہرے کے بل اس کو جو خازن جہنم ہوگا, چہرے کے بل, اس کے چہرے کے بل اس کو گھسیٹتا ہوا جہنم میں لے جا کر کے پھینک دے گا. حتی القی فی النار, یہاں تک کہ وہ جہنم میں ڈال دیا جائے گا. اور اسی طریقے سے دوسرا آدمی, ورجل تعلم العلم وعلمه, اور دوسرا آدمی جس نے علم سیکھا, علم حاصل, تعلم العلم, علم حاصل کی, علم سیکھا اس نے, وعلمه, اور اسی طریقے سے دوسرے کو سکھلایا, یعنی خود علم دین حاصل کی, قرآن و سنت کی باتیں حاصل کی, قرآن و سنت کے احکام شرعیہ جو ہے, قرآن و سنت کی تعلیم حاصل کی, علم شرعی حاصل کی, اور اس کو حاصل کرنے کے بعد صرف اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کو بھی سکھایا, دوسروں کو بھی پہنچایا, دوسروں کو بھی اس کا فائدہ پہنچایا. وقر القرآن, اور اسی طریقے سے قرآن کی تلاوت کی, قرآن کو پڑھا اور قرآن کو بھی سیکھا اور قرآن کو بھی سکھلایا. اور یہاں پر ذکر
خاصی بادل عام ہے، ذکر الخاصی بادل عام ہے کہ اللہ رب کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعلم العلم، یعنی علم شرعی سیکھا اور حاصل کیا. تو علم شرعی میں قرآن کی تعلیم نہیں آتی ہے، آتی ہے لیکن بعد میں وقرا القرآن کو ذکر کر کے خاص طور پر ذکر کیا ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ یعنی پہلے کوئی عام چیز ذکر کر دی جائے، اس کے بعد کوئی خاص چیز ذکر کی جائے، تو اس کو کہتے ہیں ذکر الخاصی بعد العامی، کی خاص کے بعد عام کا ذکر کرنا. تو وہی قرأ القرآن، یہاں صرف اور صرف مجرد تلاوت مراد، مجرد تلاوت ہے کہ اس نے قرآن کی تلاوت کو سیکھا اور اس کو دوسرے کو سکھلایا، اس کو بھی پڑھا اور دوسرے کو پڑھایا. فَأُتِيَ بِهِ فَعَرَّفَهُ نِعْمَهُ فَعَرَّفَهَا، پھر اس کو لے کے آیا جائے گا اللہ رب العالمین کے سامنے، وہ بندہ حاضر ہوگا، پھر اللہ رب العالمین اس کو اس کی نعمتوں کو پہچنوائے گا، کہے گا فلاں فلاں نعمتیں میں تم کو خوش آواز خوش لہن والا بنایا تھا، میں نے تم کو ذہین بنایا تھا، میں نے تم کو صاحب علم بنایا تھا، میں نے تمہارے لیے ساری چیزیں مہیا کی تھیں، تم نے علم شرعی حاصل کی، یہ ساری چیزیں تھیں، اس کا کیا تم نے کیا کیا، کیا تم نے اس کا کچھ صحیح استعمال بھی کیا ہے کہ نہیں کیا، ان نعمتوں کو تم نے کہاں ضائع کیا. تو کہے گا قال فما عملت فیہا، اللہ رب العالمین کہے گا اس میں تم نے کیا کیا ہے، کہے گا تعلمت العلم وعلمت، اے اللہ رب العالمین میں نے علم شرعی قرآن و حدیث کی تعلیم حاصل کی، اور وعلمت تعلمت العلم وعلمته، میں نے خود سیکھا اور اس کو دوسرے کو سکھلایا، دوسرے کو پڑھایا، دوسرے کو بتلایا. وقرأت فیک القرآن، اور اللہ رب العالمین ولی فار یو، میں نے تیرے لیے، تیری رضا کے لیے، تیری خوشنودی کے لیے میں نے قرآن مقدس کی تلاوت کی، میں نے قرآن مقدس کی تلاوت کرتا تھا، قرآن مقدس میں تلاوت میں مشغول رہتا تھا. تو اللہ رب العالمین کہے گا کالا کذبت، اللہ رب العالمین کہے گا تم جھوٹ بول رہے ہو، نہیں تم نے اس لیے نہیں قرآن کو سیکھا اور سکھلایا، تم نے اس لیے نہیں علم شرعی کو سیکھا سکھلایا تاکہ دوسرے اس سے فائدہ اٹھائیں اور تم اللہ رب العالمین کے ہاں معذور ہو، بلکہ تم نے اس لیے سیکھا اور سکھلایا تاکہ تم کو کہا جائے تم وہ بہت بڑے عالم تھے. کیا تھے؟ بہت بڑے کے مولوی صاحب تھے، بہت بڑے عالم تھے، بہت بڑے جانکار تھے، یعنی تم نے اپنی رعب اور اپنے علم اور اپنی ذہانت کا اور اپنے علم کا چھاپ لوگوں پر چھوڑنا چاہتے تھے، لوگوں کو یہ دکھلانا چاہتے تھے، لوگوں کو یہ بتلانا چاہتے تھے کہ تم ذہین ہو، تم صاحب علم ہو، تم کو اللہ رب العالمین نے ذہانت اور فطانت سے نوازا ہے، تمہارا یہ مقصد تھا، یہ چیزیں واضح کی کرنا چاہتے تھے. ان وقرات القرآن، اور تم نے قرآن کو پڑھا، لیقال ہوا قاری، تاکہ تم کو کہا جائے بڑے مولوی صاحب بہت بڑھیا انداز میں قرآن پڑھتے ہیں، خوش لہن ہے، آواز بہت زبردست ہے، تمہارا یہ مقصد تھا. فقد قیلا، اور دنیا میں تمہارے اس مقصد کا حصول ہو چکا ہے، تم اپنا مقصد دنیا کے اندر حاصل کر چکے ہو، لوگ تمہارے تعلق سے کہہ چکے ہیں مولوی صاحب بہت بڑھیا عالم تھے، بہت جانکار تھے، اور قاری صاحب بہت اچھے انداز میں، بہت اچھی آواز میں قرأت کرتے تھے، اور بہت اچھے صاحب آواز تھے، جو تم چاہتے تھے کہ تم کو کہا جائے ساری چیزیں تم دنیا کے اندر حاصل کر چکے ہو، تو آخرت میں تمہارے لیے کیا ہے؟ کچھ نہیں ہے بھائی، جو تم چاہتے تھے وہ تم کو ملا کہ نہیں ملا، اللہ رب العالمین نے تم کو دیا کہ نہیں دیا، دیا. تمہارا مقصد تھا، یہ مقصد نہیں تھا کہ ثواب حاصل کرو، یہ مقصد نہیں تھا کہ جنت میں تمہارے لیے وہ چیزیں سبب بنے جنت میں داخل ہونے کا، تمہارا یہ مقصد نہیں تھا، تمہارا مقصد تھا دنیا میں تم کو شہرت اور فیم حاصل ہو، اور تم کو اللہ رب العالمین نے تمہارے ساتھ ناانصافی نہیں کی ہے، حق تلفی نہیں کی ہے، بلکہ اللہ رب العالمین نے تمہاری دنیا کے اندر تمہارے اس خواہش کو، اس تمہارے پرپس کو پورا کر دیا ہے. وقد قیل، اور یہ کہا گیا تمہارے تعلق سے کہا جا چکا ہے. ثم امر به، پھر اللہ رب العالمین اس کے تعلق سے حکم دیا جائے گا. فصحب علی وجہی، پھر اس کو اس کے چہرے کے بل گھسیٹا جائے گا. کون گھسیٹے گا؟ خزنہ جہنم جو ہے، جو مالک جہنم ہے، وہ اس کو گھسیٹ کر کے لے جائے گا. حتی القی فی النار، یہاں تک کہ وہ بندہ جہنم میں ڈال دیا جائے گا.
ورجل وسع الله عليه اور تیسرا ایسا بندہ جس پر اللہ رب العالمین نے کشادگی عطا کی ہے جس کو اللہ رب العالمین نے مال و دولت سے نوازا ہے جس کو اللہ رب العالمین نے ہر قسم کی نعمتیں عطا کی ہے جس کو اللہ رب العالمین نے مال کی فراوانی کی ہے وَعَاتَاهُ مِنْ أَصْنَافِ الْمَالِ كُلِّهِ اور جس کو اللہ رب العالمین نے مال و دولت ہر طرح کے مال و دولت سے نوازا ہے مال کے ہر قسم ہر اقسام اور ہر اصناف سے اللہ رب العالمین نے اس کو نواز کر کے رکھا ہے فَأُتِيَ بِهِ تو اس کو لایا جائے گا فَعَرَّفَهُ نِعْمَهُ فَعَرَفْهَا پھر اللہ رب العالمین کہے گا میں نے تم کو مال سے نوازا میں نے تم کو دولت سے نوازا میں نے تم کو آل و اولاد سے نوازا میں نے تم کو تمہاری دنیا کے اندر تمام خواہشات پورا کیا جو تم چاہتے تھے مال و دولت کے تعلق سے گاڑی بنگلہ گھر مکان شہرت تمام چیزیں تم کو میں نے دی ہر طرح کی نعمتوں کو میں نے تم کو دیا ہر طرح کی نعمتوں سے میں نے تم کو نوازا قال فما عملت فیہا تو تم نے اس میں کیا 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 بھائی اللہ رب العالمین نے تم کو دولت سے نوازا تھا کیا کیا اللہ رب العالمین کہے گا روپیہ دیا مال دیا گھر دیا پراپرٹی دی بینک بیلنس دی ساری چیزیں تم کو ادا کی کیا کیا اس کو قال ما ترکت من سبیل حت تحب حتى ينفق فيها الا انفقت فيها لك کہ اللہ رب العالمین میں نے ایسا کوئی راستہ کوئی ایسا وے نہیں چھوڑا جس میں تو پسند کرتا ہے کہ تیرے لیے خرچ کیا جائے میں نے الا انفقت فيها لك only for you oh allah i spend my all money only for you میں نے اپنے تمام منی کو تیرے لیے اور تیرے راستے میں and in your way i spend my all money میں نے اپنے تمام منی کو خرچ کرتا یعنی spend میں اپنے تمام منی کو اللہ رب العالمین تمام دولت کو تمہارے راستے میں خرچ کیا قال کذبت اللہ رب العالمین کہے گا نہیں جھوٹ بول رہے ہو اللہ رب العالمین کیا کہے گا نہیں جھوٹ بول رہے ہو وَلَكِنَّكَ فَعَلْتَ لِيُقَال بلکہ تم نے یہ دولت یہ مال اس لئے خرچ کیا تاکہ تم کو کہا جائے تمہارے تعلق سے لوگوں میں بات عام ہو کہ فلا مالدار شخص بہت سخی تھا اس نے اللہ رب العالمین کے راستے میں یہ خرچ کیا آج 1,00,000 روپیہ دیا کل 2,00,000 پرسو 3,00,000 آج 20,000 وہ غریبوں کو دعوت لی 20 آدمی کی وہ یعنی یہ ساری چیزیں جو کرتے تھے تمہارا مقصد تھا صرف اور صرف فیم اور شہرت اور لیقال ہوا جواد تاکہ وہ کہا جائے کہ وہ فلا بندہ کیا تھا سخی تھا فلا بندہ کیا تھا سخی تھا اللہ رب العالمین کے راستے میں دل کھول کر کے خرچ کرتا تھا فقد کیلا اور تمہارا وہ مقصد دنیا کے اندر حاصل ہو چکا تم کو لوگ کہہ چکے ہیں فلا بندہ بھائی فلا مالدار بندہ بھائی اللہ رب العالمین کے راستے میں بہت خرچہ کرتا ہے ثم امر به پھر اس کے تعلق سے حکم دیا جائے گا فصحب به على وجهه پھر اس کے جہنم اس کو چہرے کے بل گھسیٹتا ہوا لے جایا جائے گا کہاں پر جہنم کی طرف ثم القیا فی النار پھر اس کو جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا تو اس حدیث کے ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب تک جو عمل کے قبول ہونے کی دو شرطیں ہیں کتنی شرطیں ہیں دو شرطیں ہیں پہلا اخلاص دوسرا ہے اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای یکون العمال مطابقتا لسنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلا اللہ رب العالمین کے لئے اخلاص کے ساتھ یعنی اس کے اندر ریاکاری دکھاوا اور سمعہ اور شہرت اور فیم نہ ہو بلکہ اللہ رب العالمین کی رضا کے لئے ہو اخلاص کے ساتھ ہو تب تو وہ ہمارا عمل قبول ہوگا اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق ہو کے طریقے کے مطابق ہو اگر یہ دو چیزیں پائی جائیں گے تب تو ہمارے عمل قبول ہے otherwise they all will be rejected تمام کے تمام ریجیکٹ کر دیے جائیں گے and will not be accepted and قبول نہیں کیے جائیں گے تو چاہے وہ عالم ہو چاہے وہ صاحب مال ہو چاہے وہ اللہ رب العالمین کے راستے میں جہاد کرنے والا بندہ ہو شجاع اگر ان لوگوں کا مقصد اللہ رب العالمین کے راستے میں ان لوگوں کا مقصد جو عمل کر رہے ہیں اس میں اگر اخلاص نہیں ہے تو وہ قابل قبول نہیں ہوں گے جیسا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ کہ لوگو وَمَا أُمِرُوا وہ لوگوں کو حکم نہیں دیا گیا ہے مگر وہ عبادت کریں خلوص اللہیت کے ساتھ کس کے لیے اللہ رب العالمین کے لیے خالص یعنی اپنی عبادت کو صرف خالص کر دیں کس کے لیے اللہ رب العالمین کے لیے
تو یہ تھی حدیث جس کو مصنف رحمہ اللہ نے ذکر کیا, اور اس حدیث کا کتاب الایمان سے کتاب العلم سے تعلق جو ہے, کیونکہ اس کے اندر عالم کی بھی عالم اور قاری کے تعلق سے بھی بتلایا گیا ہے کہ اگر تمہاری نیت صحیح نہیں ہوگی تو تمہارا ٹھکانہ کیا ہوگا, جہنم ہوگا. تو ہم کو چاہیے کہ جب ہم علم شرعی حاصل کریں اور یا سیکھیں یا سکھلائیں تو وہاں پر ہماری نیت درست ہونی چاہیے کہ ہم کس لیے اس کو سیکھ رہے ہیں, سکھلا رہے ہیں. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.